السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں بہت اہم ٹاپک کے ساتھ۔ جیسے کہ عزیز طلبہ، اب باری ہے بی اے پارٹ ٹو کے ایگزام کی، تو اسی حوالے سے بی اے پارٹ ٹو کے انگلش کا گیسٹ پیپر آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں، جو کہ پنجاب یونیورسٹی، سرگودا یونیورسٹی اور جی سی یونیورسٹی فیصل آباد سے ریلیٹڈ ہوگا۔ انشاءاللہ آپ اگر اس گیسٹ پیپر کو تیار کر لیں گے تو آپ کا پیپر انشاءاللہ اچھے سے اچھے حل ہو سکتا ہے، اچھے سے اچھے آپ مارکس لے سکتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ نے اس ویڈیو کے اندر تک لازمی دیکھنا ہے، اور اچھی لگے تو شیئر بھی کرنا ہے، اور سب سے ضروری بات کہ آپ نے اس کے ہر پیج کا اسکرین شاٹ لے کر اس کو اچھے سے تیار کر لینا ہے۔ تو چلتے ہم اپنے گیسٹ پیپر کی طرف، وہ کیا ہے۔